جلاله اللہ اللہ تیری شان جل جلاله اللہ اللہ تیری شان جل جلاله. حضور کا فرمان ہے کہ جو بندہ اپنے دونوں ہاتھ پھیلا کر اللہ سے مانگتا ہے اللہ اس کو خالی نہیں لٹاتے, اور جب تک زمین پر اللہ اللہ کرنے والے موجود ہیں اس وقت تک قیامت نہیں آئے گی. ذرا دونوں ہاتھ پھیلائیے اور مل کے پڑھتے ہیں, اللہ اللہ تیری شان جل جلالہ اللہ اللہ تیری شان رب کہاں پہ نہیں ہے تو میرے رب کہاں پہ نہیں ہے تو تیری شان جل جلالہ اللہ اللہ تیری شان جل جلالہ اللہ. سب پڑھیے اللہ تیری شان حکم تیرا یہاں وہاں تیری ذات خالق دو جہاں چلے حکم تیرا یہاں وہاں چلے حکم تیرا یہاں وہاں تیری ہر زبان پہ گفتگو تیری ہر زبان پہ گفتگو تیری شان جل جلالہ اللہ اللہ تیری شان جل جلالہ وسعتوں کا حساب کیا تو محیط عالم رنگ بو تو محیط عالم رنگ بو تیری شان جل جلالہ اللہ اللہ تیری شان جل جلالہ جلالہ تیری شان جلا جلالہ تیری شان جلا جلالہ.